अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में दो वज़रा क्यों मुस्ताफ़ी हुए, किस लीडर ने किस को टेलीफोन किया, उस टेलीफोन कॉल में क्या बात हुई, किस चीज़ के ऊपर नाराज़गी का इजहार किया गया कि आखिर में नतीजा ये निकला कि आखिरकार दो वज़रा मुस्ताफ़ी हो गए। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब ने अलीमा खान साहिबा पे जो इल्ज़ाम लगाया, सीनियर सहाफ़ी हसन अयूब साहब ने एक ट्वीट किया और उस इल्ज़ाम की एक तरह से तस्दीक की है। तो अब सीनियर सहाफ़ी हसन अयूब साहब और अली अमीन गंडापुर साहब एक पेज पे आ गए हैं। ये पेज क्या है और इसकी क्या तफसीलात हैं, क्या इल्ज़ाम लगा है, कुछ चीज़ें आपको पहले भी पता है, लेकिन कुछ मज़ीद चीज़ें कोशिश होगी कि वो भी आपसे शेयर की जाएँ। उसके अलावा कुछ मज़ीद ख़बरें पाकिस्तान से, बैरून मुल्क से, ख़ुसूसन जो ट्रंप का अमन मुआहदा है उस हवाले से कुछ मज़ीद पेशरफ्त हुई है, वो भी आपसे शेयर करेंगे। और जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज़ की कि कुछ और ख़बरें भी हैं। लेकिन सबसे पहले अगर हम ट्रंप साहब के मुआहदे पे जाएँ तो हमास ने उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और हमास के साथ साथ अब कतर के जो इम्पोर्टेंट रहनुमा हैं, जो इम्पोर्टेंट शख्सियात हैं, वो भी उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। कतरी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि गज़ा से इसराइली इनख़ला वाज़ेह नहीं है। उसके साथ साथ उनकी जानिब से ये कहा गया कि इसके अंदर कुछ चेंजेस भी की गई हैं। अब कुछ मज़ीद लोग भी इस हवाले से बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कई नकात जो हैं उनके ऊपर वजाहत और मुज़ाकरात की ज़रूरत है, तो लिहाजा इसको मज़ीद देखने की ज़रूरत है। जहाँ पे एक तरफ हम देख रहे हैं कि कतर की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है, कुछ और आवाज़ें भी आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से बड़ी जल्दी में इसको वेलकम किया गया। अब पता ये चल रहा है कि जो वो 20 नकात थे उसमें नेतन्याहू के कहने पे कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं और वो तब्दीलियाँ बहुत सारे लोगों को अब काबिल कबूल नहीं है। क्या ये मुआहदा आगे चल सकेगा? इस हवाले से हमास का ये कहना है और हमास ने BBC से बात करते हुए ये कहा है कि ट्रंप पीस प्लान इग्नोर्स इंटरेस्ट ऑफ पैलेस्टीनियन पीपल, हमास ऑफिशियल टेल्स BBC। हमास के एक बंदे ने BBC को बताया कि जनाब इसमें तो सिर्फ इसराइल और नेतन्याहू के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। हमास कभी भी अपने हथियार नहीं फेंकेगी। हमास और फ़लस्तीनी जो लोग हैं, गज़ा उनकी सरजमीन है। ये कौन होते हैं कि जी यहाँ पे आएंगे और एक इंटरनेशनल फोर्स लेके आएंगे? इस ऑफिशियल ने, जिसने BBC से बात की है, उसने ये भी बताया है कि हम कतन इंटरनेशनल जो सिक्योरिटी फोर्स है उसको किसी सूरत में भी कबूल नहीं करेंगे फ़लस्तीन की सरजमीन पे, और जो इसराइली फ़ौजी हैं उनको निकलना पड़ेगा। तो ये जो मुआहदा जिसको पाकिस्तान ने, जिसका मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि बड़ी जल्दी में सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया, उसके हक़ में बोलना शुरू कर दिया। अब कतर हो जाए, हमास हो जाए, दीगर लोग हो जाएं, वो इसके ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं। और आवाज़ उठाने की बुनियादी वजह यह है कि इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिससे इसराइल को तो बहुत फ़ायदा होगा, लेकिन फ़लस्तीनियों को क्या मिलेगा? इसराइल की फ़ौज भी वहीं पे रहेगी। कोई उसका उन्होंने टाइम लाइन नहीं दी कि ये 1 महीने में निकालेंगे, 2 महीने में निकालेंगे। फिर ना ही वो फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम कर रहे हैं। और वहाँ पे जो इस वक्त सूरत हाल है, वो BBC की एक और मैं स्टोरी देख रहा था जिसमें उन्होंने एक डॉक्टर से बात की और उस डॉक्टर ने बताया कि वहाँ पे इस वक्त सूरत हाल ये है, ये सामने आप देख सकते हैं। उसमें वो बता रहे हैं कि जनाब के वहाँ पे नस्ल कुशी हो रही है और एट द सेम टाइम लोग भूखे मर रहे हैं। और डॉक्टर्स जो हैं वहाँ पे, जो गज़ा के अंदर उन मुश्किल हालात में जो डॉक्टर काम कर रहे हैं, वो उनकी भी हालत ऐसी है कि उनको भी प्रॉपर ना कोई मेडिकल इक्विपमेंट मिल रहा है, ना प्रॉपर खुराक मिल रही है। ये सामने खबर मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ, ये सामने आप देख सकते हैं। गज़ा डॉक्टर्स आर स्टार्विंग वाइल फाइटिंग टू सेव लाइव्स। ये एक डॉक्टर जिसको वहाँ से निकाला गया है, जो वहाँ से आए हैं, उन्होंने बताया कि वो खुद भूखे मर रहे हैं डॉक्टर्स वहाँ पे, और एट द सेम टाइम वो लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये गुज़िश्ता 2 सालों से वहाँ पे नेतन्याहू कर रहा है। तो क्या इन सारी चीज़ों को ऐसे इग्नोर किया जा सकता है? आप देखते हैं कि ये मुआहदा आगे चलता है या नहीं चलता। अच्छा जी, खैबर पख्तूनख्वा में 2 वज़रा उन्होंने इस्तीफ़े दे दिए और इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी है कि एक वज़ीर जो है वो शाहराम तराकई साहब का भाई है, दूसरा वज़ीर असद कैसर साहब का भाई है। तो अब ये क्यों मामला हुआ? अली अमीन साहब ने जब इमरान खान साहब से बात की और उधर जाके भी गालबन उन्होंने ये कहा है कि ये लोग मेरे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, और जलसे में जो कुछ हुआ उसमें भी इनका किरदार था। तैमूर सलीम जगड़ा का भी नाम आ रहा है, दीगर लोगों का भी नाम आ रहा है। लेकिन अली अमीन साहब के हवाले से जो कारकुन के अंदर एक रिजेंटमेंट है, हो सकता है कि वो गलत हो, मुनासिब ना हो, लेकिन वो कोई किसी एक हलके में या किसी एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है। ओवरऑल आप जिधर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर से बात करें या उनके सपोर्टर से बात करें, वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करता है कि अली अमीन साहब जिस तरह मामलात को चला रहे हैं। पर एनीवे, अब खान साहब से इनकी मुलाकात हो गई अली अमीन की। एक एतराज़ ये हो रहा है कि पहले खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही थी। जब इन लोगों को निकालने वाली या दीगर चीज़ों की बात थी या अलीमा खान के बारे में जाके बात करनी थी, तो तब इनकी फ़ौरन मुलाकात करवा दी गई। और वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं और पार्टी के अंदर से ही सीनियर क़यादत ये इल्ज़ाम लगा रही है। ये मैं बड़ी आपको ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ
کہ سینئر لوگ پارٹی کے اندر سے بتا رہے ہیں کہ یہ خود نہیں ملنے جاتے تھے، اور جب جا کے انہوں نے علیمہ خان صاحبہ کے اوپر الزامات لگانے تھے، اسد کیسر صاحب کے بھائی کو، شہرام ترائیکئی صاحب کے بھائی کو فارغ کرنا تھا، تو تب یہ فوراً چلے گئے، جا کے انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کر لی اور ان ساری چیزوں پہ جا کے وہاں پہ ان سے باتیں کی۔ لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اب پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ تو واضح طور پہ سامنے نظر آ رہے ہیں، اور اس سے پہلے علی امین صاحب جو ہیں وہ الزام لگا چکے ہیں علیمہ خان صاحبہ پہ بھی کہ وہ خفیہ ایجنسیوں کے لیے کام کرتی ہیں، وہ پارٹی کے اندر نفاق ڈال رہی ہیں، وہ چیئر پرسن بننا یا چیئرمین بننا چاہتی ہیں، پارٹی کی سربراہ بننا چاہتی ہیں۔ یہ علی امین صاحب نے باقاعدہ کہا، اور یہ حیران کن تھا ہر کسی کے لیے، جس نے بھی سنا اس کے لیے حیران کن تھا کہ کیسے ایسے ہو سکتا ہے۔ اور پھر علی امین کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے ان کا یہ کہنا کہ ہم علیمہ خان کو ایکسپوز کر دیں گے، میرے خیال میں پھر وہ ایک سٹیپ بہت آگے تھا، جس کو ان کے ورکر نے، ان کے کارکن نے اور پاکستان تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر نے اس کو کوئی زیادہ اچھی نظر سے نہیں دیکھا۔ پر اینی وے اب علی امین صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے، ان جو ثبوت ہوں گے وہ تو ان کے پاس ہوں گے، لیکن سینئر صحافی ہیں حسن ایوب صاحب، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے کہ یہ بات درست ہے کہ طاقتور حلقوں کی سپورٹ علیمہ خان کو حاصل ہے اور ان کی گرفت پارٹی پر مضبوط ہو چکی ہے، اسی لیے علی امین اور بشرا بی بی گروپ ایک ہو گئے ہیں۔ علی امین گنڈا پور 26 نومبر کے مقدمات میں مرکزی ملزم ہیں، لیکن پہلے علیمہ خان کو 26 نومبر میں سزا ہونی ہے۔ وہ حسن ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی علی امین صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ ایک طرح سے درست کہہ رہے ہیں، پر خبر اس میں وہ یہ دے رہے ہیں کہ پہلے علیمہ خان صاحبہ کو سزا ہونی ہے۔ اب سزا تو عدالت سے ہوتی ہے، پر آئی ڈونٹ نو، شاید انہوں نے کوئی کیس کی فائل پڑھی ہو، تو سم ٹائم آپ کیس کی فائل پڑھیں تو تب بھی آپ کو پتہ چل جاتا ہے، لیکن اکثر سزاؤں سے پہلے آج کل یہاں پہ صحافی ٹویٹ کر دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں کہ جی یہ ہوگا، یہ فیصلہ آئے گا، وہ فیصلہ آئے گا۔ میرے خیال میں زیادہ ایکسپیرینس ہوتا ہے، نالج ہوتا ہے، تو چیزوں کو وہ اسیس کر لیتے ہیں، پر وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جناب ان کو 26 نومبر کے کیس میں سزا ہوگی علیمہ خان صاحبہ کو، اور طاقتور حلقوں کی سپورٹ علیمہ خان کو حاصل ہے۔ تو اگر سپورٹ بھی حاصل ہے تو پھر سزا کیوں ہوگی، یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ پر علی امین صاحب اور حسن ایوب صاحب ایک پیج پہ۔ اچھا، اب وہ جو دو وزراء مستعفی ہوئے اس کی کیا وجہ بنی؟ اس کی بنیادی وجہ یہ بنی کہ آپ کو یاد ہوگا کہ علی امین صاحب کو عمران خان صاحب نے خیبر پختونخوا میں پارٹی کی صدارت کے عہدے سے علیحدہ کر دیا، کیونکہ جس قسم کا وہ احتجاج کر رہے تھے، خان صاحب اس سے خوش نہیں تھے، ورکر اس سے خوش نہیں تھا، جنید اکبر کو بنا دیا گیا وہاں کا صدر۔ پھر اس کے بعد ایک جلسہ ہوا، جب وہ جلسہ ہو رہا تھا تو جنید اکبر صاحب اس کی ذمہ داری ساری نبھا رہے تھے، اور اس موقع کے اوپر علی امین نے کہا کہ بھائی اب تو مجھے صدارت سے ہٹا دیا گیا، یہ پارٹی کے اپنے ذرائع اندر سے بتاتے ہیں، تو میرا اس جلسے سے کوئی تعلق نہیں، آپ کریں، میں آ کے شرکت کروں گا، خان میرا لیڈر ہے، میں تقریر بھی کروں گا، لیکن سارا ذمہ داری آپ خود ہی سنبھالیں، جنید اکبر جانے اور آپ لوگوں کا کام جانے۔ جب یہ ہوا تو اس میں اسد کیسر صاحب نے ہیلپ کی، عاطف خان صاحب نے ہیلپ کی، دیگر لوگوں نے ہیلپ کی، سب نے مل کے ایک کامیاب جلسہ کر لیا۔ تو جب یہ جلسہ کامیاب ہوا، کافی بڑا جلسہ ہوا، تو علی امین گنڈا پور صاحب نے اسد کیسر صاحب کو کال کی اور انہیں کہا کہ بھائی آپ نے، جب میں کوئی کرتا تھا اس وقت تو آپ نے کبھی اتنا زور نہیں لگایا، اپنی دفعہ یہ اس دفعہ جب جنید اکبر جلسہ کروا رہا ہے تو آپ لوگوں نے بڑا زور لگایا۔ انہوں نے کہا کہ بھائی مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہمارا اپنے حلقے ہیں، یہاں پہ سارے ہمارے لوگ ہیں، اگر جلسہ ناکام ہوگا، ہمارا صوبہ ہے، عمران خان کے لیے ہم یہ کر رہے ہیں جلسہ، تو ہم سب کی سبکی ہوگی، ہمیں نقصان ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ جی یہاں پہ تو آپ اتنی محنت کر رہے ہیں کہ جیسے آپ الیکشن پہ محنت کر رہے ہیں، یہ گلہ شکوہ کیا علی امین صاحب نے اسد کیسر صاحب سے، ہمارے ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں۔ اس کے اوپر انہوں نے تھوڑی سی وہاں پہ تلخی وغیرہ، جو بھی مطلب کہ ایک دوسرے کو اوبیسلی جو بھی بات ہوئی ہوگی، زیادہ تلخی تو نہیں، لیکن یقیناً جو جب اس طرح کی بات ہو اس میں تھوڑی سی تو ایک دوسرے کو، بندے کو اپسیٹ کرنے کا اندیشہ تو ہوتا ہے۔ اب ایک جو اسد کیسر صاحب کے بھائی ہیں وہ، اور ایک جناب دوسرے شہرام ترائیکئی صاحب کے بھائی، یہ دونوں جو ہیں وہ وہاں پہ وزیر تھے، تو انہوں نے ایک جو وزیر پتہ نہیں وہ شاید اس میں اریگیشن کے ہیں کیا، کہ ان کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی آپ کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے۔ تو وہ بنیادی وجہ وہی بنی کہ ان کو یہ لگا کہ جی انہوں نے جنید اکبر صاحب کا زیادہ ساتھ دیا اور یہ دوسرے گروپ کے ہیں، اور پھر وہ اختلاف اتنا بڑھتا یہاں تک پہنچ گیا کہ علی امین صاحب نے جا کے پھر خان صاحب کو بھی بتایا، اور انہوں نے کہا جی میں ان کو نکال رہا ہوں، یہ سازشیں کر رہے ہیں۔ علی امین کا موقف یہ ہے کہ یہ میرے خلاف سازشیں کرتے ہیں، یہ میرے خلاف جو کچھ بھی ہوا، جو اس دن جلسے کے اندر جوتے لہرائے گئے، جو کچھ بھی ہوا اس میں بھی اس سارے گروپ کا کردار ہے، وہ یہ کہتے ہیں۔ اور یہ ساری شکایتیں، علیمہ خان کی شکایت تو علی امین صاحب نے لگائی، وہ چیز باہر بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے، لیکن ان لوگوں کی شکایتیں بھی علی امین صاحب نے جا کے یا ان کے حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار، باقی وہ شکایت نہیں لگاتے علی امین، انہوں نے بتایا کہ غیرت مند
آدمی شکایت نہیں لگاتا. انہوں نے کہا کہ میں نے جا کے صرف ان کو بتایا کہ جو تمہاری بہن ہے وہ غدار ہے, تمہاری بہن تمہارے خلاف سازش کر رہی ہے, تو وہ میں نے جا کے ان کو انفارمیشن دی ہے, باقی وہ ان کا میں شکایت وغیرہ نہیں لگاتا. اچھا, جیسا میں عرض کر رہا تھا کہ وہاں پہ جا کے یہ باتیں بھی ہوں, اور یہ باتیں یقیناً جو ہے ان لوگوں تک بھی پھر پہنچی ہوں گی. تو انہوں نے خود ہی کہا کہ بھائی آپ کی یہ جو روز کا ہے کہ آپ کہتے ہیں جی اس کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے, اس کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے, عمران خان جو ہے وہ اس کی کارکردگی سے ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے کہا جی عمران خان کو کیا پتا کہ اریگیشن کے محکمے میں کیا ہو رہا ہے یا ایجوکیشن کے محکمے میں کیا ہو رہا ہے, کہ عمران خان صاحب ان کی کارکردگی سے ٹھیک نہیں ہوں گے. تو وہ تو پوچھیں, زیادہ تر خان صاحب پوچھتے ہیں کہ جی وہ جو وزارت ہے خزانہ کی اس میں کیا ہو رہا ہے, صوبے کو کس طریقے سے چلایا جا رہا ہے, اور گورننس کے مسائل ہیں, آپریشن نہیں کرنا, وہ ساری چیزیں. لیکن ان چیزوں کا جب ذکر کیا گیا, دوبارہ ذکر کیا گیا کہ جی عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں, علی امین صاحب کی جانب سے کہیں پہ اس چیز کا یقیناً پارٹی کے اندر کسی پلیٹ فارم کے اوپر ذکر ہوا ہوگا, تو پھر ان دونوں وزراء نے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا اور انہوں نے اپنے استعفے دے دیے. تو یہ وجہ بنی ہے, یہ بیک گراؤنڈ ہے ان استعفوں کا. اچھا جی, فلک جاوید صاحبہ جو ہیں ان کو مختلف عدالتوں وغیرہ میں پیش کیا جا رہا ہے, اور فلک جاوید کی جو ویڈیوز آ رہی ہیں اس کے اندر تو وہ ابھی بھی عمران خان زندہ باد, پاکستان زندہ باد اور اس قسم کے وہ نعرے لگا رہی ہیں, بلکہ فلسطین کے حق میں بھی غالباً کوئی نعرہ وغیرہ انہوں نے لگایا, اور وہ حکومت پنجاب پہ کافی زیادہ تنقید کر رہی ہیں, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ جی ان کی وجہ سے ان کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے. اپنے ساتھ ہونے والے نامناسب سلوک کا بھی انہوں نے الزام لگایا کہ ان کو کہا گیا کہ جی ان کا ہاتھ کھڑے کر کے کھڑی ہو جائیں, اور اس قسم کی جو ہے ان کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا گیا, جس کا ذکر انہوں نے عدالت کے اندر بھی کیا. لیکن ایک چیز تو بالکل واضح ہے کہ فلک جاوید صاحبہ جو ہیں, جس طرح صنم جاوید کو جب پیش کیا جاتا تھا عدالتوں میں, تو صنم جاوید نے ہم نے دیکھا بار بار گرفتار بھی ہوئیں, بڑا مشکل ٹائم اس خاندان نے دیکھا. دونوں یہ لڑکیاں ہیں, اوبیسلی ان کی فیملیز بھی ہیں, اور پھر آپ کو پتہ ہے مسائل بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود میرے خیال میں بڑے انہوں نے گریسفلی اور بڑے, جسے آپ کہتے ہیں کہ بڑے دل کے ساتھ انہوں نے اس سارے حالات کا سامنا کیا ہے اور بہادری کا مظاہرہ کیا. باقی ان کی کسی بات سے ہو سکتا ہے مجھے اختلاف ہو, ان کے کسی لفظ سے ہو سکتا ہے آپ کو اختلاف ہو, ان کے کسی اور نعرے سے ہو سکتا ہے کسی اور کو اختلاف ہو, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن ایز اے سیاسی ورکر کے طور پہ عمران خان کے ساتھ جس طرح یہ دونوں بہنیں کھڑی ہوئی ہیں, میرے خیال میں یہ بھی ہم نے اپنی زندگیوں میں بہت کم دیکھا ہے کہ کوئی سیاسی حکومت ہو, وہ سیاسی مخالفین میں جس میں خواتین شامل ہیں ان کے ساتھ اس قسم کا سلوک کرے, بار بار ان کو گرفتار کرے. تو یہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. پر جس طرح پہلے صنم جاوید صاحبہ جو ہیں وہ بڑے دبنگ انداز میں آتی تھیں, اپنا وہاں پہ بیان بھی رکھتی تھیں, اپنی بات بھی کرتی تھیں, اب اسی طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی فلک جاوید صاحبہ جو ہیں انہوں نے بھی عدالت کے اندر بھی آئی ہیں, اپنا موقف بھی رکھا ہے, اور وہ ڈینائی کرتی ہیں تمام چارجز کو جو ان کے اوپر لگائے گئے ہیں. اور پھر ان کے ماں باپ کو بھی کریڈٹ جاتا ہے, جو جاوید صاحب ہیں, ان کی اہلیاں ہیں, ہر جگہ پہ وہ بیچارے اپنی بیٹیوں کے پیچھے جاتے ہیں اور مقدمات کی پیروی بھی کرتے ہیں. جب صنم کے کاغذات جمع کروانے تھے تب بھی انہوں نے بڑی بھاگ دوڑ کی, تو ان کے ہسبینڈ کا, جو بھی فیملی والے ہیں اوبیسلی ان سب کا اس میں جو ہے کردار تو ہے, لیکن یقیناً یہ ایک مشکل ٹائم ہے اس فیملی کے اوپر. اچھا جی, محسن نقوی صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, انڈیا ٹوڈے نے ٹویٹ کیا تھا کہ محسن نقوی ہیز اپولوجائز ٹو BCCI. وہ انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے BCCI سے معافی مانگ لی محسن نقوی صاحب نے. اس کے اوپر محسن نقوی نے ٹویٹ کیا کہ جی انڈین میڈیا جھوٹی خبریں دیتا ہے, نہ میں نے کوئی معافی مانگی ہے, نہ میں کبھی معافی مانگوں گا. جہاں تک ٹرافی کا معاملہ ہے ایشین کرکٹ کونسل کے دفتر میں ہے, میں ہی دوں گا, آ جائیں مجھ سے لے لیں ٹرافی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ انڈینز نے ٹرافی تو نہیں لی, لیکن اب وہ بہت ساری کہانیاں گڑھ رہے ہیں, کبھی یہ کر رہے ہیں, کبھی وہ کر رہے ہیں, کبھی محسن نقوی صاحب کے خلاف جو کوئی ادھر ویڈیوز چلا رہے ہیں, وہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اس ساری چیز کا ایک فائدہ ہو گیا ہے محسن نقوی صاحب کو اور پاکستان کرکٹ بورڈ کو, کہ بحث پاکستان ٹیم کی کارکردگی پہ نہیں ہو رہی, بحث کبھی ادھر جاتی ہے کبھی ادھر جاتی ہے. اور پھر انڈین میڈیا تو جھوٹ کی فیکٹری ہے, اور وہ انہوں نے پھر جو چیزیں وہاں پہ بتائی ہیں اور جو چیزیں شیئر کی ہیں وہ تو اس کی تو کوئی مثال نہیں ملتی. آپ کو یاد ہوگا کہ آپریشن سندور میں کیسے انہوں نے کراچی تباہ کیا, کیسے انہوں نے اسلام آباد تباہ کیا, کیسے انہوں نے لاہور پہ قبضہ کیا. تو انڈین میڈیا کا تو آپ پھر اس میں جھوٹ میں مقابلہ تو نہیں کر سکتے, بلکہ جھوٹ بھی انڈین میڈیا سے مقابلہ نہیں کر سکتا. جھوٹ بھی 2 قدم پیچھے رہ جاتا ہے جب انڈین میڈیا بات کرتا ہے. اور پاکستان کا معاملہ ہو, پاکستان دشمنی ہو, تو اس میں تو آپ کو پتہ ہے پھر وہ ملکہ رکھتے ہیں. اچھا, ایک طرف اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں, یہ کیا انہوں نے الزام لگایا پاکستان کے اوپر کہ جی پاکستان دہشت گردی کرواتا ہے, اور ہم ان سے ہاتھ نہیں ملائیں گے, ہم ان سے کرکٹ میچ نہیں کھیلیں گے, یا ہم ان سے ٹرافی نہیں لیں گے. خود یہ کیا کر رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج بھی خبر آئی ہے کہ پاکستان نے
भारत से जो 10 दहशतगर्द थे हमायत याफ्ता, उनसे तरबियत याफ्ता सिक्योरिटी फोर्सेस ने कोयटा में उनके खिलाफ ऑपरेशन किया। और ये मुख्तलिफ एविडेंसेस वगैरह सामने आते हैं कि जहाँ पे आपको वाज़े तौर पे जो चीज़ें शेयर की जाती हैं, मीडिया पे भी समटाइम शेयर की जाती हैं, जो हमारे अपने ज़राए हैं जिनसे हमारी बात होती है, इसमें कोई दो राय नहीं कि भारत जो है उसका फुटप्रिंट पाकिस्तान के अंदर जो होने वाली दहशतगर्दी है उसमें नज़र आता है। लेकिन आप देखें कि वो बयानियाँ ये बनाते हैं कि जी सारा इल्ज़ाम वो पाकिस्तान के ऊपर डाल देते हैं कि पाकिस्तान ने ये किया, पाकिस्तान ये कर रहा है। मेरे ख्याल में इसमें पाकिस्तान को भी प्रोएक्टिव किरदार अदा करना चाहिए और पाकिस्तान को भी आलमी सतह पे इस बयानिए को ऐसे ही उठाना चाहिए, क्योंकि भारत की ये सारी चीज़ें एक्सपोज हुई हैं जब इन्होंने कनाडा में इनकी एजेंसियों ने कार्रवाई की, वहाँ पे कैनेडियन शहरी को टारगेट किया, अमेरिका के अंदर लोगों को टारगेट करने की कोशिश की, यूरोप के अंदर ये लोगों को टारगेट करते हैं। तो अब ये काफ़ी हद तक एक्सपोज हो गए हैं। अपनी वो सुबकी छुपाने के लिए कभी क्रिकेट के मैदान में ये करते हैं, कभी वो करते हैं। भाई एक चीज़ तो बिल्कुल वाज़ेह है कि क्रिकेट की टीम उनकी हमसे अच्छी खेली, हमें कोई इशू नहीं है, वेल डन, आपने अच्छा खेला, आप जीत गए, उसमें हमें कोई इशू नहीं। लेकिन वो जो बीच में वो घटिया किस्म की इस किस्म की हरकतें होती हैं कि जी हम ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे, मेरे ख्याल में वो पैटी पॉलिटिक्स क्रिकेट के अंदर इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए। बाकी जो पाकिस्तान की क्रिकेट की हालत है उसमें मेरे ख्याल में क्रिकेट बोर्ड को खुद देखने की ज़रूरत है कि क्या मोहसिन नकवी साहब के ज़ेर इंतज़ाम क्रिकेट बोर्ड वो कामयाबियां हासिल कर रहा है कि वो इसी तरह मामला चलता रहे। क्या इसके ऊपर कोई पूछेगा? वो एक मेजर सर्जरी होनी थी, वो क्या हुआ उसका, वो सर्जरी किधर होगी, कि क्या वो पहले अस्पताल बनाएंगे उसके बाद उसमें सर्जरी की जाएगी, ये क्या मामला है, कब तक ये हल होगा? तो वो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, उसको भी देखने की ज़रूरत है। लेकिन भारत का जो रवैया है उस पर जितना बंदा अफसोस कर सकता है मेरे ख्याल में उसको करना चाहिए, उससे ज़्यादा उसके ऊपर क्या कर सकते हैं। बाकी उनका मीडिया तो इस किस्म की खबरें देता रहेगा, पर एक खबर ऐसी आई है जो उनके मीडिया को ज़्यादा पसंद नहीं आई होगी, और हालिया दिनों में ही अगर ये खबर आ गई तो उसमें तो आपको पता है कि फिर उनको और ज़्यादा अफसोस हुआ होगा। और ख़बर ये है कि जो साइम अयूब साहब हैं वो 2020 के जो ऑलराउंडर्स की लिस्ट है उसमें वो नंबर 1 पे आ गए हैं। जी हाँ जी, जो वो एक मुकाबला होता है दुनिया भर के क्रिकेटर्स का, और भारत के जो ऑलराउंडर हैं हार्दिक पांड्या, कोई गालिबन उनका नाम है, मैं ज़्यादा क्रिकेट नहीं देखता इस वजह से अपनी टीम के अंदर भी मुझे ज़्यादा प्लेयर्स का नहीं पता और ना ही भारतीय टीम के अंदर। पर एनीवे साइम अयूब साहब नंबर 1 पे आ गए, और जो भारत का प्लेयर था वो नंबर 1 पे पहले था। तो साइम अयूब ऑल्दो कि उसने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की बैट के लिहाज से, यानी बैटिंग के लिहाज से हालिया टूर्नामेंट में, लेकिन बॉलिंग उन्होंने सुना है कि अच्छी की है, जिसकी वजह से वो नंबर 1 पे आ गए। और ये पोजीशन इंडिया से छीन ली गई है, जो यकीनन इंडिया को तो इतना अच्छा नहीं लगा होगा। पर पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है उसके ऊपर सीरियसली तवज्जो देने की ज़रूरत है, और कुछ ऐसे मामलात हैं उनको बेहतर करने की ज़रूरत है। बाकी कोई 1 नंबर पे आ गया, 2 पे आ गया, ये चीज़ें तो चलती रहती हैं, लेकिन इस वक्त जो हमारा कौमी क्रिकेट जो स्ट्रक्चर है और जो हमारा स्टैंडिंग है इस वक्त क्रिकेट की हमारी कौमी टीम की, मेरे ख्याल में वो काफ़ी हद तक जो है ना उसमें ऐसी चीज़ें हैं कि जो गौर तलब हैं, देखने की ज़रूरत है और उनको बेहतर करने की ज़रूरत है। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।